السلام علیکم پیارے بچوں، کیا حال ہے آپ سب کے؟ میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب بالکل ٹھیک ہوں گے۔ تو پیارے بچوں، آج میں آپ لوگوں کے لیے ایک اور دلچسپ اور مزیدار کہانی لے کر آئی ہوں۔ کہانی اگر اچھی لگے تو اسے لائک کرنا مت بھولیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تو چلیں کہانی کو شروع کرتے ہیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے، ایک جنگل میں ایک طوطا رہا کرتا تھا۔ اسے یہ دنیا گھومنے کا بہت شوق تھا۔ ایک دن وہ قدرت کے نظارے دیکھنے کے لیے جنگل سے باہر نکلا تو اس نے درختوں سے دھواں اٹھتے ہوئے دیکھا۔ وہ گھبرا گیا اور جب اس نے قریب جا کر دیکھا تو آگ تو بھڑک چکی تھی اور وہ آگ تیزی سے بھڑک رہی تھی، تیزی سے پورے جنگل کو اپنے لپیٹے میں لے رہی تھی۔ سارے جانور پریشان ہو کر یہاں وہاں بھاگ رہے تھے۔ وہ طوطا بہت چھوٹا تھا مگر اس نے سوچا کہ وہ تمام جانوروں کی مدد کرے۔ وہ اڑ کر ایک قریبی دریا میں گیا اور وہاں جا کر اپنے پر ڈبو دیے اور پانی اپنے پروں میں بھر کر اڑ کر آگ کی طرف گیا۔ آگ ان چند قطروں سے کہاں بھرنے والی تھی، مگر پھر بھی اس طوطے نے ہمت نہ ہاری۔ وہ آگے پیچھے جا کے تمام دریاؤں سے تھوڑا تھوڑا پانی لا کے اس آگ میں ڈال دیتا۔ جب باقی جانوروں نے طوطے کو دیکھا تو وہ سب بھی اس کی مدد کے لیے آ گئے۔ وہ سب کافی متاثر ہوئے اس کی اس بہادری سے۔ تمام جانوروں نے اپنے اپنے ہنر کے مطابق پانی جمع کر کے جا کر اس آگ میں ڈالنا شروع کیا۔ کچھ پرندے اڑ کر باقی دوسرے جانوروں کو جا کر اکٹھا کرنے کے لیے روانہ ہوئے۔ کئی گھنٹوں کی محنت کے بعد بالآخر آگ پر قابو پا لیا گیا۔ اس طرح اس بہادر طوطے کی واہ واہ ہو گئی اور سب نے اس کی بہت تعریف کی۔